کہ خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، کہ خدا مقام مصطفیٰ کیا ہے، مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے، مقام مصطفیٰ کیا ہے محمد کا خدا جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ کیا دیں گے وہ، کیا دیں گے میں، کیا لوں گا سخی جانے خدا جانے، وہ کیا دیں گے میں، کیا لوں گا سخی جانے خدا جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، کہاں جبریل نے سدرا تلک میری رسائی ہے، کہاں جبریل نے سدرا تلک میری رسائی ہے، کتنی منزل آگے ہے، کتنی منزل آگے نبی جانے خدا جانے، ہے کتنی منزل آگے نبی جانے خدا جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، میری مٹی مدینے پاک کے میں بچھا دینا، میری مٹی مدینے پاک کے میں مدینے کی ہوا جانے، کہاں لے جاتی ہے اس کو مدینے کی ہوا جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے، خدا کی عظمت کیا ہے محمد مصطفیٰ جانے.
मुझे तो शोक होना है आका की निगाहों में, मुझे तो शोक होना है आका की निगाहों में, के मुझे तो मुझे जमाने का, जमाने का है क्या नासे, जमाने का है क्या नासे, भला जाने बुरा जाने, जमाने का है क्या नासे, भला जाने बुरा जाने, खुदा की अजमत क्या है मोहम्मद खुदा की अजमत क्या है मोहम्मद।